بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. سید عبداللہ شاہ انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز سیون شریف میں سندھی ثقافت ایکتا ڈے کے موقع پر ایک بلڈ کیمپ کا انعقاد کیا گیا جس پر عوام کی کثیر تعداد نے شرکت کی. سیون شریف سے ہمارے نمائندہ خصوصی وقار علی ملاح کے مطابق بلڈ عطیہ دینے کا سلسلہ صبح 9 بجے سے لے کر شام 4 بجے تک جاری رہا. اس موقع پر ڈائریکٹر ڈاکٹر معین الدین صدیقی کا کہنا تھا کہ ایکتا ڈے کے سلسلے میں بلڈ کیمپ قائم کرنے کا مقصد غریبوں کی زندگیوں کو بچانا ہے. مزید اس حوالے سے دیکھتے ہیں وقار علی ملاح کی یہ رپورٹ. سال میں ایک دفعہ دسمبر کے مہینے میں ثقافتی دن منایا جاتا ہے جس کو ایکتا کا دن بھی کہا گیا ہے. اس دن پہ ہم قومی لباس پہنتے ہیں, اجرک ٹوپی پہنتے ہیں, ریلیز نکالتے ہیں اور قومی ترانے بجاتے ہیں. اس سے ہمارے ثقافت تو ضرور اجاگر ہوتی ہے, لیکن جو حقیقی ایکتا چاہیے قوم کے لیے, قوم کو جس قسم کی مدد چاہیے وہ ان ایکٹیویٹیز سے نہیں ہو سکتی تھی. ہم نے سوچا کہ کیوں نہ ایک ایسی ہیلدی ایکٹیویٹی شروع کریں جس سے جو ہمارے انسٹیٹیوٹ میں دور دور سے 5-6 اضلاع سے غریب, لاچار, بے پوچ مریض آتے ہیں, پریگننٹ وومن ڈلیوریز کے لیے آتی ہیں, آپریشن کے لیے آتی ہیں, ان کو خون کی ضرورت پڑتی ہے, تو کیوں نہ ان کے لیے ہم اس دن پہ خاص طور پر خون کے عطیات کی مہم شروع کریں. یہ جو مہم ہے یہ حقیقی ایکتا ہے قوم کے ساتھ. اجرک ٹوپی پہننا ٹھیک ہے, ثقافت کا شو ضرور ہے, لیکن ایسی چیز کرنی چاہیے جس سے ہم قوم کو کچھ دے بھی سکے, صرف لے نہیں لیکن دے سکے. تو اس مہم کا ہم نے آغاز کیا ہے اس امید کے ساتھ کہ ہمارا جو میسیج ہے کہ خون کے عطیے کے لیے لوگوں کو اٹریکٹ کریں, یہ میسیج ہماری آپ کی توسط سے فلوٹ ہوگا, وائرل ہوگا اور زیادہ سے زیادہ طریقے سے لوگ اس مہم میں حصہ لیں گے. اور میری یہ بھی امید ہے کہ آئندہ جب بھی ایکتا کا دن ہوگا ہم تو اپنی طرف سے یہ ایکٹیویٹی ضرور کریں گے, لیکن پوری سندھ میں اگر اس مہم کو لوگ فالو کریں گے تو یقیناً یہ ہے کہ قوم کے لیے بہت بڑی کنٹریبیوشن ہوگی. بلڈ بینک تبھی قائم اور کامیاب ہو سکتی ہے جب اس میں ایکسچینج کا تصور ہو. اگر یہ جو آج ہم 100-150 بیگز لیں گے وہ تو ہمارے 2 دن میں ختم ہو جائیں گی جتنی ہمیں ضرورت ہے یہاں پہ, لیکن جب تک لوگ ہمیں ایکسچینج میں تعاون نہیں کریں گے تب یہ بینک ہماری پائیدار نہیں رہے گی. میں یہ بھی واضح کرتا چلوں کہ ہماری آج کی ایکٹیویٹی 1-ٹائم ایکٹیویٹی نہیں ہے. انشاءاللہ عبداللہ شاہ انسٹیٹیوٹ اس اسپیکٹ میں بھی اپنے پیروں میں کھڑا ہونا چاہتا ہے اور ہم یہ کیمپس مختلف جگہوں پہ, ضلع کے مختلف تعلقوں میں, تعلقے کے مختلف شہروں میں, بلکہ ضلع سے باہر بھی لگائیں گے. اور اپنی کیونکہ یہ اس انسٹیٹیوٹ ایک ہب بن گیا ہے پوری مڈ سندھ کا, یہاں مختلف اضلاع سے لوگ آتے ہیں, تو ہم ان کے اضلاع میں جا کے ان کے لیے خون کے احتیاط لے کے آئیں گے اس انسٹیٹیوٹ میں. تھینک یو. دیکھیں یہاں جو مریض آتے ہیں بہتوں کے پاس دینے کے لیے ایکسچینج میں بلڈ نہیں ہوتا اور اس لیے سفر کر رہے ہوتے ہیں. یہاں پہ بہت 4-5 اضلاع سے مریض آتے رہتے ہیں اور جو خون کی ضرورت ہے وہ بہت مریضوں کو ہوتی ہے. اس سے یہ ہوگا کہ جو بھی مریض آتا ہے جس کو کوئی وارث نہیں ہے اس کو بھی فری میں بلڈ مل جائے گا, اور جو ایکسچینج میں دے سکتا ہے اس ایکسچینج میں ہم لیں گے. اور یہ سلسلہ صرف ایک کیمپ تک محدود نہیں ہے, یہ آہستہ آہستہ سے پورے 7 تعلقے میں اور پھر جامشورو ضلع میں اور پھر آس پاس کے اضلاع میں بھی پھیلے گا. اور میرا پیغام یہی ہے کہ اگر آپ کو اپنی قوم کی خدمت کرنی ہے, سندھ کی خدمت کرنی ہے, تو اس سے بہتر موقع آپ کے پاس نہیں ہے کہ آپ اپنا خون دے کے کسی کی جان بچائیں.